خبر ہے کنڈیاروں سے، جہاں قومی شاہراہ پر درجنوں گاڑیاں حادثے سے بچ گئیں۔ لاہور سے کراچی جانے والے سینکڑوں چاول کی بوریوں سے لوڈ ٹرالر کے ڈرائیور کو دوران ڈرائیونگ گل کا دورہ پڑا، جس کے بعد ڈرائیور اسٹیئرنگ پر ہی بے ہوش ہو گیا۔ اسسٹنٹ ڈرائیور نے حاضر دماغی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹرالر کی رفتار کنٹرول کرتے ہوئے بریک لگا دی اور بڑا حادثہ ہونے سے بچ گیا۔ اطلاع ملتا ہی موٹر وے پولیس کنڈیاروں کے ایڈمن آفیسر عبدالرشید سہتو جائے وقوع پر پہنچ گئے اور موٹر وے پولیس کی گاڑی میں ٹرالر ڈرائیور کو بے ہوشی کی حالت میں اسپتال منتقل کیا۔